فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جنت کی انمول اور بها بہار اس ٹاپک پہ ہمارے آج ہم پڑھیں گے جنت کے درجات جنت کے بلندوں والا محلات جنتیوں کے درجات کے اعتبار سے بنے ہوئے ہیں سورہ میں اللہ فرماتے ہیں جو لوگ اپنے رب سے ڈر کر رہتے ہیں ان کے لیے بلند مارتے ہیں درجہ ب درجہ منزل بہ منزل بنی ہوئی ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہے ہیں اور اللہ کا بھی اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا جنت کا اعلیٰ ترین درجہ وسیلہ ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رونق افروز ہوں گے حضرت ابو رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم مجھ پر درود بھیجو تو میرے لیے اللہ سے وسیلے کی دعا کرو صحابہ کرام نے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وسیلہ کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جنت میں اعلیٰ ترین مقام ہے جو صرف ایک آدمی کو حاصل ہوگا اور میں امید کرتا ہوں کہ وہ میں ہی ہوں گا یہ احمد کی حدیث ہے تو اس لیے جب بھی اذان ہو اذان کا جواب دیں اذان کا جواب دینے والے کے لیے جنت کی خوشخبری ہے پھر درود ابراہیم پڑھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے وسیلے کی دعا کریں تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس شخص کے لیے قیامت والے دن شفاعت کریں گے نچلے درجے کے محلات والے جنتی اوپر والے درجات کو دیکھ کر محسوس کریں گے جیسے کوئی چمکتا ہوا ستارہ ہے حضرت ابو سعید خدری رضی الع سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنتی اپنے سے اوپر والے محلات کے جنتیوں کو دیکھیں گے تو ایسا محسوس کریں گے جیسے آسمان کے مشرقی یا مغربی کنارے پہ کوئی ستارہ چمک رہا ہے اتنا فاصلہ جنتوں کے باہمی درجات کے فرق سے ہوگا صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بلند مقام پر انبیاء کرام کے علاوہ اور کون پہنچے گا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ لوگ اللہ وہ لوگ جو ہے اللہ پر ایمان لائے اور رسولوں کی انہوں نے تصدیق کی یہ مسلم کی حدیث ہے تو اب اس حدیث سے کیا پتا چلتا ہے کہ جنت کے سو درجے ہیں اور ہر انسان کو جو درجہ ملنا ہے نا وہ اس کے دنیاوی اعمال کے مطابق ملنا ہے اور جنت میں اس طرح نہیں ہے کہ ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ آسانی سے چلے جائیں جو جس درجے پہ ہوگا وہ وہیں رہے گا اور اب اس حدیث سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ جنتی جب اوپر والے اوپر نظر ڈالیں گے جیسے ہم زمین سے آسمان کو دیکھتے ہیں تو ہمیں تو صرف آسمان نظر آتا ہے نا تو جو اوپر والا درجہ ہوگا اوپر والی جو عمارت ہوگی تو انہیں ایسے محسوس ہوگا جیسے نا کوئی ستارہ چمک رہا ہے تو اب دیکھ لیں اور جنت میں جانے کے لیے کیا کرنا ہے نمبر ایک اللہ پر ایمان لے کے آنا ہے اور نمبر دو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کے ساتھ آپ کی سنت کے مطابق زندگی بھی گزارنا ہے جنت کے سو درجے ہیں حضرت ابو ابور رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں سو درجے ہیں ہر دو درجوں کے درمیان سو سال کی مسافت کا فرق ہے یہ تیر مسیح کی حدیث ہے دیکھ لیں سو درجے ہیں یعنی سو جو ہے جنت کی یہ ہے ہم جیسے کہتے ہیں منزلیں ایک منزل دو تین چار اس طرح جنت کی سو منزلیں ہیں اور ہر منزل کے درمیان کتنا فاصلہ ہے سو سال کی مسافت کا اللہ سے محبت کرنے والوں کے گھر ستاروں کی مانند ہوں گے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرنے والوں کے گھر جنت میں تمہیں اس طرح نظر آئیں گے جیسے مشرق یا مغرب سے طلوع ہونے والا ستارہ لوگ پوچھیں گے یہ کون ہے انہیں بتایا جائے گا یہ اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے یہ احمد کی حدیث ہے تو اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے جو دو لوگ فیملی والے دوست ہیں باپ صرف اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں تو جو اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں تو ان کے گھر بھی کس طرح نظر آئیں گے دور سے جیسے ستارے تو اس لیے جب بھی ہم نے بہن بھائیوں نے آپس میں ایک دوسرے سے ملنا ہے جاننے والوں نے ملنا ہے نے ایک دوسرے سے ملنا ہے تو ہم نے صرف ایک دوسرے سے جو ملنا بھی ہے ایک دوسرے سے جو محبت بھی کرنی ہے کس لیے کرنی ہے اللہ کی خاطر اللہ کی رضا کے لیے محبت کرنی ہے اس لیے جو لوگ اللہ کی رضا کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں تو دیکھنے اللہ تعالیٰ پھر انہیں ان کو کتنے پیارے پیارے گھر دیں گے ساب... سابقون کے لئے سونے کے دو باغ اور اصحاب الیمین کے لیے چاندی کے دو باغ ہوں گے آ... حضرت ابو بکر بن ابو موسیٰ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سابقون کے لیے سونے کے لیے دو باغ اور اصحاب الیمین کے لیے چاندی کے دو باغ ہوں گے یہ بہکی کی حدیث ہے اصحابقون سے مراد ایمان لانے میں پہل کرنے والے یہ سب سے افضل لوگ ہیں اور اصحاب المین سے مراد کون لوگ ہیں تمام نیکوکار لوگ جنت کا خیمے ہر جنتی کے خیمے خوبصورت ہوں گے جن میں اہل جنت کی حرے قیام پذیر ہوں گی صورت رحمان آیت نمبر 72 تا 73 اللہ فرماتے ہیں اہل جنت کے خیموں میں ہرے ٹھہری اہل جنت کے خیموں میں ہرے ٹھہرائی گئی ہوں گی بس اے جنوں انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاو گے جنت کا ہر خیمہ ساٹھ میل چوڑے خوبصورت موتی کونتے سے تراش کر بنایا ہوگا حضر عبداللہ بن قیس اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں موتی کا ایک خولدار خیمہ ہوگا جس کی چوڑائی ساٹھ میل ہوگی اس خیمے کے ہر کونے میں مومن کی بیویاں ہوں گی جنہیں دوسرے محل کے لوگ دوری اور وسط کی وجہ سے دیکھ نہیں سکیں گے مومن آدمی ان بیویوں کے درمیان چکر لگاتا رہے گا یہ مسلم کی حدیث ہے تو اب اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جو ہے آپ کو پتہ ہے یہ جو مومن ہوگا اس کی دو دنیاوی بیویاں ہوں گی اور ستر حوروں سے اللہ اس کا نکاح کرے گا اور دیکھ لیں جو ہے جنت میں جو ایک موتی میں جو اس کی بیوی رہے گی اس کی چڑائی کتنی ہے ساٹھ میل اور اس کے اندر کتنی نعمتیں ہوں گی یہ کوئی انسان نہیں جانتا تو دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کس طرح پہ قدر کرتا ہے نیک لوگوں کی تو اللہ سے دعا کرنے چاہیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی جنت الفردوس میں جگہ دے آمین ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم العالیم و تب انت التواب کا سبحان صبح رب العزت اما یسفن وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته